our leaders, our supporters, our messengers, our prophets, Hazrat Muhammad Mustafa, Ahmad Mustafa, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He is Sayyidina Matiyun sallallahu alayhi wa sallam. Our master is obedient sallallahu alayhi wa sallam, as he is obedient to Allah. But forward to him. The light of the Prophet is mercy of the world. Is reflected in everything of the universe. The blessing of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is beautiful, the sacred, the pure, is prevalent all over the world, and whole of the world can be accommodated in his sallallahu alaihi wasallam's lap of mercy. There is no limit to the width and the breadth of the lap of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. When it comes to generosity, your Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, you exceed all the boundaries and distribute beyond all the limits. Your court, Ya Rahmatullah Alameen, is always open for the discriminatory to all, never closing. Your door is key of the mercy for the universe. O my master, may my soul be sacrificed for you, sallallahu alaihi wasallam. Nobody returned empty-handed from your doors. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we begged at every door and returned empty-handed. Now we have to come to your doors. There is nothing left for us except the hope at your door. Whoever came to your door, Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he never turned him away. It would not befit your glories to turn any beggars away. It is recorded in many history books. There was once a man in a Bani Israel at the time of Hazrat Musa al-Aslam, who was very sinful. When he died, people threw his body on the ground. No bother to bury him. Allah sent divine inspirations on the Hazrat Musa al-Islam. You should wash this man's body and pray his janaza prayer. Hazrat Musa al-Islam asked, O Allah, how is this? He was such a sinful person. Allah the Almighty replied, when he opened a Torah, he saw in it written the name of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He sent a durood because of the blessing. Nare takbir, nare takbir, nare risalat, nare risalat, inna nabi. Because
of the blessing of the Durood, I forgive all of his sin. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, glad tidings for the ones who saw me and believed in me, and seven times glad tidings for the one who did not see me but believed in me. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, none of you believers until he loves me more than his children, parents, and all the peoples. Another hadith, Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, none of you believers until he loves me more than he loves himself. In a one bottle, there was a dried bread, no curry to eat with it. The swarm bees came buzzing. Hazur sallallahu alaihi wasallam asked Hazrat Ali radhiyallahu anhu, O Ali radhiyallahu, do you understand what these bees are saying? Hazrat Ali replied, Ya Rasulullah sallam, no, I do not. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, they say you don't have any curry to eat with it. Our highways nearby, please come and take honey from it. So Hazrat Ali radhiyallahu anhu went to bring the honey. There he met the queen bee and asked her, you collect nectar from the bitter as well as the sweet flower. Bland and gland as well as the sour flowers. You extract nectar from different color flowers from different tastes. But how is it that your honey always remains sweet? They replied, when we travel from flower to hive and hive to flowers, we sent a durood on the beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam. That's why our honey comes sweet. وَمَا تَفِيكِ إِلَّا بِاللَّهِ يَا حَيُّ يَا قَيُّومُ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. بآواز بلند ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. نہایت ہی مبارکباد کے آج حامل ہیں محمد ارشد صاحب آپ کے رفاقہ، جنہوں نے پچھلے سال کی طرح خوبصورت میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پروگرام آج یہ سجایا ہے نہایت ہی خوبصورتی کے ساتھ. اور ملک پاکستان کے عظیم نعت خوان حضرات کو آپ نے آج کی محفل کا حسن اور اس کی زینت
بنایا ہے اور جتنے بھی دور و نزدیک سے احباب آئے ہیں حاضرین بیٹھے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا آنا جانا مل بیٹھنا یہاں پر حضور کی محفل میں آنا ہم سب کی حاضری کو اللہ تبارک و تعالی قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کے لیے اس کو ذریعہ نجات بنائے ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی حق کی راہوں کا مسافر بنائے چونکہ قرآن پاک کی تلاوت کے لیے قاری صاحب نے آنا تھا عبد الغفار صاحب تو وہ کسی کام کی وجہ سے نہیں پہنچ سکے تو پروگرام کو انشاءاللہ العزیز ہم قرآن پاک کے ساتھ جو ہے آیات بینات کے ساتھ اس کا آغاز کرتے ہیں محبت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سماعت فرمائے وہ قرآن جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل فرماتے ہیں تو پہاڑ جو تھے قرآن کی وجہ سے ریزہ ریزہ ہو جاتے خشیت الہی کی وجہ سے تو قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس چیز پر نازل فرمایا ہے علی قلبک لتکون من المنذرین کہ قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے دل پر نازل فرمایا ہے نزل به الروح الامین اس کو لانے والے فرشتوں کے سردار جبریل امین کہ یہ سبحان اللہ یہ قرآن کی شان ہے کہ قرآن کو لے کر آنے والا فرشتوں کا سردار ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ اطہر پر جو کلام اللہ پاک نے نازل فرمایا ہے وہ ساری کتابوں کی جان ہے سردار ہے ام الکتاب اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سارے نبیوں کے سردار ہیں اور آپ کی امت ساری امتوں کی سردار قرآن پاک کی تلاوت سماعت فرمائے محبت اور عقیدت کی سردار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان على النبي من حرج
ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. نعرة تكبير، نعرة تكبير، نعرة رسالة، نعرة رسالة، عزمة مصطفیٰ، میلاد مصطفیٰ. حضور علیہ السلام کے آج کے اس پروگرام میں، میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس پروگرام میں، ملک پاکستان کے نامور جو ہیں وہ نام ہمارے درمیان موجود ہیں، اپنے اپنے ٹائم کے مطابق وہ اپنی اپنی حاضری لگوائیں گے. تو سب سے پہلے میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پڑھنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں. ہمارے قاری صاحب کے ساتھ تشریف لائے ہیں ہمارے مہمان ہیں جناب نصیب عباس صاحب، وہ آتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز میں حضور علیہ السلام کی مدہ سرائی کے ساتھ ہمارے دلوں کو مسرور فرماتے ہیں. محبت کے ساتھ پڑھیے، صلی اللہ علیہ وسلم يا حبيب الله. مل کے پڑھیے، صلى الله عليك يا رسول الله. Please everyone come forward, please. تمام احباب جو ہیں وہ تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیں. Everyone come forward. So many people are waiting for sit. مل کے پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ، I can hear most of the voices coming from the sister side, but the brother sides are lacking. I want all the brothers to read with me, inshallah. Sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habiballah mere maula. مولا تیری درگاہ میں
صدا کرنی ہے اس گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے میرے جسم محمد کی ثنا کرنی ہے مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا سب تو اعلی مقام والا و شان والا میرا نبی میں کہاں وہ سب تو اعلی شان والا ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا میرا نبی ہے کیا کہنا آپ نے میرا نبی ہاتھوں کو بلند کر کے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی ہے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی ہے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی ہے او مان والا میرا نبی ہے مقام والا میرا نبی ہے ساڈے ورگے نکمے آنوں نبان والا میرا نبی ہے او ساڈے ورگے نکمے آنوں نبان والا میرا نبی ہے نماز علی دی قضا چ ہووے نماز علی دی قضا چ ہووے اشارے انگلی دے نال سونا اشارے انگلی دے نال سونا نماز علی دی قضا چ ہووے اشارے انگلی دے نال سونا اشارے انگلی دے نال سونا سورج او ڈوٹ سورج نو پھر اثر تیل آن والا میرا نبی ہے او ڈوٹ سورج نو پھر اثر تیل آن والا میرا نبی ہے او دشمنا تے عطاواں کردا او بیریاں لئی دعا کردا او بیریاں لئی دعا کردا او دشمنا تے عطاواں کردا او بیریاں لئی دعا کردا او بیریاں لئی دعا کردا او کچھری مائی او کچھری مائی او کچھری مائی دیا ہم سر تے اٹھان والا میرا نبی ہے او کچھری مائی دی اپنے سر تے اٹھان والا میرا نبی ہے میرا نبی ہے میرا نبی ہے بغیر کٹھ تو کھجور گاوے ایک کٹھ ملتی ہے جس میں کھجور ملتی ہے جس میں کٹھ نہیں ہوتی وہ میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے شاعر فرماتے ہیں بغیر کٹھ تو کھجور گاوے او چنن قدماں دے وچ بلاوے او چنن قدماں دے وچ بلاوے او چنن قدماں دے وچ بلاوے او ایک پیالے او ایک پیالے نہ کئی صحابہ را جان والا میرا نبی ہے
او ایک پیالے نہ کئی صحابہ رجال والا میرا نبی کتا تنو جگ چ تیر لگیا سی اکھ تا ڈیلا تلی تے رکھیا سی اکھ تا ڈیلا تلی تے رکھیا کتا تنو جگ چ تیر لگیا سی اکھ تا ڈیلا تلی تے رکھیا سی اکھ تا ڈیلا تلی تے رکھیا لوہاب لا کے او نکلی اکھ نو بنان والا میرا نبی لوہاب لا کے او نکلی اکھ نو بنان والا میرا نبی میرے ساتھ مل کے پڑھیے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی او شان والا میرا نبی مقام والا میرا نبی او ساٹھ ورگے نکمیاں نوں نبھان والا میرا نبی میرا نبی میرا خوبصورت حاضری لگوا رہے تھے جناب نسیم عباس صاحب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ذوق میں برکتیں عطا فرمائے ان کی عمر میں ان کے عمل میں برکتیں عطا فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منانا یہ ہر ایک کے حصے میں نہیں آتا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کا میلاد منانے کے لیے غلاموں کا انتخاب فرما لیتا ہے اپنے بندوں کا انتخاب فرما لیتا ہے کیونکہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں سب سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جس صحابی نے نعت پڑھی ہے نا جس صحابی نے حضور کے گن گائے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی شان جھومتے ہوئے سنتے تھے اشعار سنتے اور صحابی کو دعا دیتے دعا کیا دیتے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ تجھے عمرے دراز عطا فرمائے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ اور علماء نے محدثین نے لکھا ہے کہ آپ کی 120 سال کی عمر ہوئی اور آپ کی نظر اور دانت بالکل صحیح سلامت تھی یہ حضور کی دعا کا اثر ہے آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اشعار پڑھے فرماتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي اے محبوب آپ جیسا حسین و جمیل آج تک میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ میری آنکھ دیکھتی کیسے آج آپ جیسا حسین و جمیل کسی نے ماں نے جنا ہی نہیں آج تک کسی ماں نے آپ جیسا حسین و جمیل جنا ہی نہیں خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ محبوب آپ کو اللہ پاک نے ہر عیب سے مبرہ پیدا فرمایا آپ کو ایسے بنایا ہے جیسے آپ نے چاہا آپ کی چاہت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بنایا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت نعت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ملک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام جو سوز و گداز کو خوب سمجھتے ہیں ترنم کو خوب سمجھتے ہیں اور جب ان کا ایک اپنا انداز ہے جب وہ پڑھتے ہیں تو خود بخود جو ہے وہ زبانوں سے سبحان اللہ کی صدائیں نکلتی ہیں میرے مراد حضرت علامہ حافظ القاری حامد شریف رضوی صاحب پاکستان سے تشریف لائے ہیں نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے
نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عظمت ثنا خان مصطفیٰ، میلاد مصطفیٰ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت ہی واجب الاحترام، لائق صد احترام، ذوال احتشام حضرات علماء ذی وقار، معزز سامعین و ناظرین کرام، آج کا یہ خوبصورت پروگرام جو کہ انجمن عشق رسول کے تعاون کے ساتھ، انتظام کے ساتھ سجایا جا رہا ہے اور خوبصورت پروگرام ہے، ہر قسم کا امتزاج اس میں شامل ہے۔ میری دعا ہے کہ پروردگار دو عالم اس پروگرام کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اس کے بعد جو جو احباب تشریف فرما ہوئے ہیں، بالخصوص دور و نزدیک سے سید جمیلہ کر کے یہاں تک جو احباب پہنچے ہیں، لوگ لندن سے بھی آئے ہیں اور قاری شاہ صاحب نے خصوص پاکستان سے تشریف لائے، اللہ پاک ہر بندے کی صحیح جمیلہ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے، ہماری اس حاضری کو ہمارے لیے، ہمارے اسلاف کے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ بڑی محبت کے ساتھ آپ تشریف فرما ہیں اور انشاءاللہ العزیز یہ محبتیں آپ کو جو جو ٹائم گزرتا جائے گا، حضور کے میلاد کے صدقے سے محبتیں اپنے عروج پر نظر آئیں۔ اب آپ سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ العزیز میرے پڑھنے کے فوراً بعد ملک پاکستان کے میرے برادر مکرم جناب قاری شاہ محمود صاحب اپنی حاضری پیش کریں گے۔ آپ بڑے ذوق کے ساتھ بیٹھیں اور حاضر ہو کر بیٹھیں، انشاءاللہ العزیز پروگرام اپنے عروج کی طرف جا رہا ہے اور آپ سے گزارش کروں گا بلند آواز سے دروشی پڑھ لیجیے، سارے مل کر شامل ہو جائیے۔ صلی اللہ علیہ یا بلند آواز سے دروشی پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا، مجھے میری بہنوں کی آواز بہت زیادہ آ رہی ہے، آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ بلند آواز سے کہیے، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پنجابی کے اشعار ہیں، سماعت فرمائیے۔ سبحان اللہ، می برس دا ویکھیا انوار دا، می برس دا ویکھیا انوار دا، می برس دا ویکھیا انوار دا، ذکر ہووے جس جگہ سرکار دا، ذکر ہووے جس جگہ سرکار دا، ذکر ہووے
جسے جگا سرکار دا ذکر. اگر مل سکتے ہیں تو مل جائیے. ذکر ہوے جسے جگا سرکار دا. پڑھیے ذکر ہوے آتے ہیں رحمت للعالمین ہے تیری ذات. رحمت للعالمین ہے تیری ذات. رحمت للعالمین ہے تیری ذات. رحمت تیرا نام سب دے کلیج ٹھاردا. تیرا نام سب دے کلیج ٹھاردا. تیرا نام سب دے کلیج ٹھاردا. کدی خواباچ تیبا والے کہیے سبحان اللہ. آ کدی بڑا رہندا تیرے دیدار دا. چا بڑا رہندا تیرے دیدار دا. چا بڑا رہندا تیرے دیدار. ایک جملہ ہے بسم اللہ کرا. کوئی مہمان گھر میں آئے تو آپ ویلکم کہتے ہیں. جی آیا نو کہنے ہیں. کہنے ہیں کہ نہیں اسی جی آیا نو. ایک جملہ یہ بھی کہ بسم اللہ کرا. میں بسم اللہ کرا کہہ رہے ہیں اسی وزن پہ. اشعار ہیں ذرا توجہ سے سماعت کریے. فرماتے ہیں سرکار میں بسم اللہ کرام. کہہ دو سبحان اللہ. کہ حضور کا میلاد ہے, حضور آ گئے ہیں. تو حضور کے آنے پر کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ آپ تشریف فرما ہوئے دنیا پہ, ہم بسم اللہ کرتے ہیں. آ گئے سرکار میں. آپ نے کہنا بسم اللہ کرام. آ گئے سرکار میں. آ گئے سردار میں بسم اللہ کراں. پڑھیے نبیاں دے سردار میں بسم اللہ کراں. نبیاں دے سردار میں بسم اللہ.
تشریف فرما ہوئے تو حضرت حلیمہ سعدیہ کیا عرض کرتی ہیں، کہتی ہیں گود وچ لے کے حلیمہ نے کہا، کہہ دو یار اونچی آواز میں، یہ تھوڑا جمود جو ہے اسے توڑے ذرا، کہیے اونچی آواز سے سبحان اللہ، بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ، گود وچ لے کے حلیمہ نے کہا، گود وچ لے کے حلیمہ نے کہا، گود وچ لے کے حلیمہ نے کہا، آ جا میرے لال میں بسم اللہ کراں، آ جا میرے لال، آپ نے جملہ توجہ سے نہیں سنا، سمجھ آئی؟ حلیمہ نے ایک مرتبہ کہا ہے اور کملی والے نے حلیمہ کی زندگی کو سوار دیا، سبحان اللہ، حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں گود وچ لے کے حلیمہ نے کیا، اچھی آپ کو سبحان اللہ، گود وچ لے کے حلیمہ نے کیا، کہ آ جا میرے لال میں بسم اللہ کراں، آ جا میرے لال میں بسم اللہ، اور فرما دے رہے سب تو اونچے ہو گئے او دے نصیب، کیا تھا سوال، اسناد کا مبدا ہے، مبدا توجہ سے سنیے گا، سب تو اونچے ہو گئے او دے نصیب، توجہ ہے، توجہ سب کی ہے، ایک مرتبہ کہیے سبحان اللہ، یہ جملہ سننا ہے، سب تو اونچے ہو گئے او دے سب تو اونچے ہو گئے او دے نصیب، سب تو اونچے ہو گئے او دے نصیب، جو کرے میلاد میں بسم اللہ کراں، او جو کرے میلاد میں بسم اللہ کراں، سب تو اونچے ہو گئے او دے نصیب، جو کرے میلاد میں بسم اللہ کراں، ایک نعت کے لیے مجھے میں پڑھ دیتا ہوں، دو دو شعر پڑھنے ہیں، دو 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 شعر، دو تین تین نعتوں کے دو دو شعر، کلیتاً چھ شعر بنتے ہیں، میرے چھ شعروں کے بعد انشاءاللہ قاری شاہ صاحب اپنی آرڈر انشاءاللہ اللہ، تو یہ دو شعر جو میں آپ کو سماعتوں کی نظر کرنے لگا ہوں، یہ سنیے ذرا، اگر ہو سکے تو مل جائیے، آ بنا ہے تو لا جواب آقا، جواب آقا کہاں سے داؤں جواب دے، اگر مل سکتے ہیں تو مل جائیے، بنا ہے تو لا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب تیرا، فرماتے ہیں بنا ہے تو نا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب تیرا، ہے کس میں طاقت
के तुझको देखे है किस में ताकत के तुझको देखे उठे जो रुख से नकाब तेरा है किस में ताकत के तुझको देखे उठे जो रुख से नकाब तेरा। और शेर है, शेर बड़ा खूबसूरत है, मैंने जल्दी जल्दी पढ़ना है इसलिए कह रहा हूँ कि शेरों की तरफ तवज्जो करिए, आपको समझ आ जाएगा। कारी साहब बड़ा खूबसूरत शेर लिखा शायर ने, कहता है फलक पे छाए जो काले बादल तो तेरी जुल्फों की याद आई। उची आपको जरा सुभान अल्लाह। फलक पे छाए जो काले बादल तो तेरी जुल्फों की याद आई। सुनिएगा फरमाते हैं, फलक पे छाए जो काले बादल तो तेरी जुल्फों की याद आई। जो देखा कौसे कजा को मैंने तो याद आया शबाब तेरा। कौसे कजा समझते हैं, कौसे कजा समझते हैं ना, बारिश के बाद जो लकीर सी ऊपर आसमान पर, क्या कहते हैं, तो कहते हैं कि जब मैंने उसको देखा तो हुजूर आपका शबाब नजर आया। कहते हैं फलक पे छाए जो काले बादल तो तेरी जुल्फों की याद आई। क्यों सवाल अल्लाह, फलक पे छाए, फलक पे छाए जो काले बादल तो तेरी जुल्फों की याद आई। जो देखा कौसे कजा को मैंने तो याद आया शबाब तेरा। जो देखा कौसे कजा को मैंने तो याद आया शबाब तेरा। और जो ज़ौक वाले हजरात बैठे हैं ये शेर सुनिएगा जरा। शायर कहता है मुझे सोने की तमन्ना नहीं थी, यानी नींद करने की, नींद करने की तमन्ना नहीं थी, मैं क्यों सोता हूं। शायर कहता है थी मुझको सोने की कब तमन्ना, यही तमन्ना सुला रही है। थी मुझको सोने की कब तमन्ना, यही तमन्ना सुला रही है। वो कौन सी तमन्ना है, उसका इजहार करते हैं आगे। थी मुझको सोने की कब तमन्ना, यही तमन्ना सुला रही है। कि ऐ कमली वाले हबीबे दावर, ऐ कमली वाले हबीबे दावर, कभी तो आएगा ख्वाब तेरा। ऐ कमली वाले हबीबे दावर, कभी तो आएगा ख्वाब तेरा। और शेर सुनिएगा, फरमाते हैं शेर तवज्जो से सुनिएगा, फरमाते हैं अदब से बैठो खुदा गवाह है, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। उची आ सुभान अल्लाह, खुदा उची आ बात चो तो तुझा सुभान अल्लाह उची कहना ही अल्लाह ने बंदो करन नाल कर सा ते हुण भी तेरा कहो तेरा सुभान अल्लाह उची आवाज एक ग्राउंड बन जाए ना जरा, पहला पढ़ के कारी साहब ना पेश करिए ना, जरा ग्राउंड बन जाए जरा उची आपको सुभान अल्लाह। अदब से बैठो खुदा गवाह है,
वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। अदब से बैठो, अदब से बैठो, खुदा गवाह है, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। हवा की खुशबू बता रही है, हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी सजा रहे हैं, हवा की खुशबू बता रही है, हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी सजा रहे हैं। और सुनिएगा शेर, शेर सुनिएगा, माहौल बन गया, मैं अपनी शेर इस्नाद का पढ़ता हूँ। शेर सुनिएगा, लंबा नहीं मैं जाऊंगा, मैं अपनी इंशाल्लाह वादे पे कायम रहूंगा। शेर सुनिएगा, फरमाते हैं, ना माने कोई ये उसकी मर्जी, मेरी मोहब्बत का फैसला है। ये पीछे अहबाब जो है ना, वो जो पीछे बैठे हैं, वो भी एक मर्तबा कहिए सुभान अल्लाह। ना माने कोई ये उसकी मर्जी, ये बात याद रखिए, हम हुजूर को मुकय्यद नहीं कर सकते, ये मेरे नबी की मर्जी पर मुनासिर है, जब चाहे जिधर चाहे तशरीफ ले आए। लेकिन ये ईमान वाले का, मोमिन का ये ईमान होना चाहिए कि ना माने कोई ये उसकी मर्जी, मेरी मोहब्बत का फैसला है। ना माने कोई ये उसकी मर्जी, मेरी मोहब्बत का फैसला है, कि सवारी तैबा से चल पड़ी गई, मिल गया को सवारी तैबा से चल पड़ी गवारी तैबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे पंजाबी की नात के लिए मुझे हुक्म हुआ है, बड़ी मारूफ मैंने नात ये 11-12 साल पहले पढ़ी थी, सुनिएगा, बिलखसूस कहा है भाई ने, अशार सुन ले। अंजुआन गुसर देवा सरकार दे वेड़े नो, जवान गुसल देवा ओ सरकार दे वेड़े नो, जवान गुसल देवा सरकार दे वेड़े नो, एक बार जे वेख नवा ओ सरकार दे वेड़े नो, क्या जो मिलके सरकार दे वेड़े, सरकार दे वेड़े, एक बार जे वेख नवा ओ सरकार दे वेड़े नो। शेर सुनिएगा, फरमाते हैं, रोजे दे सतूनानो ओ कल लाया ठंड पैंदी, जिन्हों ठंड पैंदी ओ दे आके ना सवाल लगा, रोजे दे सतूनानो ओ कल लाया ठंड पैंदी, शेर तवज्जो ना सुनियो जरा दिल दियां समातां, रोजे दे सतूनानो ओ कल लाई ठंड पैंदी, रोजे दे सतूनानो ओ कल लाई ठंड पैंदी,
दुख तक आई मुक जांदे, दुख तक आई मुक जांदे, ओ सरकार दे वेड़े नूं दुख तक आई ओए मुक जांदे, ओ सरकार दे वेड़े नूं दुख तक आई मुक जांदे, ओ सरकार दे वेड़े नूं। शेर मकता है इस रात का, सुनिए। फरमाते हैं, अख खोल के वेखते सही ओ किस दर ते खलोता है, अख खोल के वेखते सही किस दर ते खलोता है, हुण सादिक छड़ी ना ओ लजपाल दे वेड़े नूं। आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दीद दीन और मिल्लत के शेर के लिए कहा, एक ही शेर पढ़ता हूँ, मिल जाइए। चमके तुझसे पाते हैं ने, चमके तुझसे पाते हैं सब। इस नाथ पर ये झंडे हैं ना, जो झंडे, ये सारे झंडे लहराने चाहिए, क्योंकि कुरान करीम ने कहा है कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू, खुशी करो, नेमत मिले तो क्या होता है, कुरान कहता है खुशी करो, इससे बड़ी खुशी कौन सी है, ये तो नेमतों की जान है। आला हज़रत फरमाते, चमके तुझसे पाते हैं सब, मिलके कह ले, चमके तुझसे पाते हैं सब, चमके तुझसे पाते सब पाने वाले जी, सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले, मेरा दिल भी ये सबक है, ये सबकिया तौर पर मैं खुद भी, मेरे लिए भी सबक है, आपके लिए भी, और जो हुजूर के मिलाद को नहीं मानता, जो कुरान ने कहा है वलल्लाखिरतु खैरुन लका मिनल उला, महबूब तेरी हर गुजरी हुई घड़ी, आने वाली घड़ी जो है ना वो बेहतर होगी उस घड़ी से। हुजूर ते आपका आना, आपकी हर आने वाली जो घड़ी है वो गुजरी हुई घड़ी से। आला हजरत क्या फरमाते हैं, रहेगा यूं ही उनका जो चर्चे को मानते हैं मेरे नबी को, पढ़िए, रहेगा यूं ही उनका। अभी देखे ना, पाकिस्तान से बड़ी दूर है ये इंग्लैंड, 7 घंटे की फ्लाइट है, और जहाँ ये तो आप जानते हैं ना कि पाकिस्तान में जो हुजूर का मीलाद होता है उसकी मिसाल नहीं है, लेकिन ये समुंदर पार जनाबे वाला मेरे नबी के गुलाम जहाँ जहाँ आबाद हैं सरकार का मीलाद हो रहा है और हुजूर का चर्चा हो रहा है, इसीलिए आला हज़रत फरमाते हैं, रहेगा यूं ही उनका, रहेगा यूं ही हो जाए जल जाने वाले, मेरा दिल भी बिल्कुल एक मरतबा पढ़ ले, मेरा दिल भी चमका दे। सुभान सुभान।
نہایت ہی خوبصورت انداز میں علامہ قاری حامد شریف رضوی صاحب نے اپنی حاضری لگوائی ہے، بڑا ہی لطف آیا ہے، اور آپ کو بھی میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بڑا مزہ آیا ہے۔ حضور کا ذکر ہی ایسا ہے کہ جس ذکر کو اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ ورفعنا لک ذکر، کوئی تیرا ذکر کو کیسے بلند کر سکتا ہے؟ ہم نے خود تیرے ذکر کو تیرے لیے بلند کر دیا، اے محبوب ہم نے تیرے ذکر کو تیرے لیے بلند کر دیا ہے، اور کتنا بلند کیا ہے یہ نہیں کسی نے بیان فرمایا کہ حضور کا ذکر کتنا بلند ہے، رب جانتا ہے۔ جتنی رب کی شان ہے اپنی شان کے مطابق اس نے اپنے محبوب کے ذکر کو بلند فرمایا۔ رب نے فرمایا تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ہم نے رسولوں کو، یہ رسول ہیں 124,000 کا وہ پیش جو ہے وہ انبیاء کرام رسول اعظم اس دنیا میں آئے ہیں، اللہ پاک فرماتے ہیں یہ رسول ہیں، ہم نے بعض کو بعض پر فضیلتیں عطا فرمائی ہیں، بعض کو بعض پر فضیلتیں عطا فرمائی ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آپ کو معجزات جو اللہ پاک نے فرمائے ہیں، عطا فرمائے ہیں، قرآن پڑھ کر دیکھیے آپ، کہی اتی طیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ، اللہ پاک فرماتا ہے میرے عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ شان ہے کہ یہ مٹی سے پرندوں کو بناتا ہے اور اس میں پھونک مارتا ہے اور وہ اللہ کے حکم سے اڑنے لگتے ہیں۔ جی وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ، مادرزاد جو نبینا آتے ہیں جن کو بچپن سے ہی بینائی اللہ پاک نے یہ طاقت نہیں عطا فرمائی دیکھنے کی، ان پر میرا نبی عیسیٰ ہاتھ پھیرتا ہے تو اللہ پاک جو ہے ان کو روشنی عطا فرما دے۔ یہ عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان، حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ پاک نے اپنے انبیاء کرام کو معجزات دے کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا ہے، لیکن آمینہ کے لال کی یہ شان ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو معجزات عطا کر کے اس دنیا میں نہیں بھیجا، سراپا معجزہ بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا، سراپا معجزہ، سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک حضور جو ہے وہ معجزہ۔ اسی لیے کہنا پڑے گا دیے معجزے انبیاء کو خدا نے، دیے معجزے انبیاء کو خدا نے، میرا مصطفیٰ معجزہ بن کے آیا، میرا مصطفیٰ معجزہ بن کے آیا، دیے معجزے۔ ٹائم زیادہ نہیں میں لیتا بغیر اب کسی بات کو بڑھاتے ہوئے تمہید کے، میں دعوت دیتا ہوں نعت کی دنیا کا ایک چمکتا ہوا ستارہ، ہر دل عزیز، ہر دل کی دھڑکنے کی جو ہے وہ، ہر دل کے دھڑکنے کی صدا اور ہر دل کی چاہت اور خوبصورت آواز سے اللہ پاک نے جو ہے وہ نوازا ہے، خوبصورت انداز ہے، ہر بندہ پسند فرماتا ہے، خصوص بالخصوص جو ہے وہ ثنا خان جو ہے وہ خود قاری صاحب کو بڑا پسند فرماتے ہیں۔ ہر دل کی یہ پسندیدہ شخصیت، میری مراد پاکستان سے تشریف لائے ہوئے قاری شاہد محمود صاحب، آپ آتے ہیں نعروں کے استقبال کیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عظمت میلاد مصطفیٰ زندہ، ثنا خان مصطفیٰ زندہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ انجمن عاشقان رسول گلاسگو، تمام احباب کو میں اس خوبصورت، حقیقت بہت خوبصورت محفل ہے، اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر، کیونکہ انتظام سے پتہ چل رہا ہے
کہ محبت کتنی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ جتنے بھی احباب اس بزم میں سب کے نام نہیں جانتا, جتنے بھی احباب شامل ہیں ایک نام جانتا ہوں, اور انہوں نے بھی مجھے منع کیا ہے میرا نام نہیں لینا, لیکن جو جس کا رائٹ ہوتا ہے وہ تو دینا چاہیے. یہاں پہ رائٹ کو ملتا ہے جس کا جو ہو. تو یہ ارشد صاحب کو میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کے ساتھ جس جس نے بھی محبت کی ہے, پیار کیا ہے, ان کا ساتھ دیا ہے اس محفل کو سجانے میں, بہت ساری ان کے حوالے سے مجھے باتیں پتہ چلی ہیں. جتنے بھی آقا کے غلام یہاں تشریف لائے, اللہ سے دعا ہے اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. جس طرح آقا کے غلام بیٹھے ہیں اس طرح میری مائیں بہنیں بھی ماشاءاللہ اتنے ہی ادھر بیٹھی ہیں. جو جو بھی آیا ہے اللہ تعالیٰ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور اس پاک محفل کا صدقہ اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی اپنے اور اپنے حبیب کے در کی بعد اب حاضری نصیب فرمائے. ہمارے بہت سارے دوست بھی اس محفل میں اولڈم سے حق گروپ والے تشریف لائے ہیں, اور میرے بھائی رفیق صاحب بھی ماشاءاللہ تشریف فرما ہیں, اور بھی بہت سارے ہمارے پاکستان کے دوست ہیں, زبیر بھائی ہیں اور دیگر. جو جو بھی آیا ہے, احمد شریف صاحب بہت خوبصورت حاضری پیش کی ہے, اللہ آپ کو جزاتا فرمائے. قاری ذیشان صاحب کو اللہ عزت عطا فرمائے. مجھے جو فرمائشیں کی گئی ہیں وہ میں کلام پیش کر کے انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہوں گا. محبت سے اور بلند آواز سے اس یقین سے درود پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور حضور سنتے ہیں. دایا ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آج دی محفل نو ویکھ کے پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ آپ دے دو شعر مجھے یاد آ گئے نے, کہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں, لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں, لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. چاند تاروں میں نصیر, چاند تاروں میں نصیر آج بری ہلچل ہے.